رحمة الله وبركاته كتاب لسان الفردوس درس نمبر 9 بار نمبر 3 آز سيس اردوس تر عربي چھتی قولنی جملة شئ اسنیش آسمان کا پانی شیرین ہے آسمان کا پانی شیرین ہے اتھ لکھو اس عربی پیٹ ماء السماء ماؤس سمائی ازون یا حلون چھتی دویم یہ تلوار میرے لیے ہے یہ تلوار میرے لیے ہے اور وہ تلوار تیرے لیے ہے یہ تلوار میرے لیے ہے حازس سیف لی ولالکس سیف لکا لکا شتی اب بچو بیال جمل تیری بہن کے ہاتھ میں فی یادی اوخ تو کا چھتی مفتاح بیتی ہم بچ بیا جملہ اس دود میں آسمان کا پانی ہے فی ہاز الحلیب ما اس سمائی ہم بچ بیا جملہ یہ نماز کا وقت ہے شاد شاد یہ نماز کا وقت ہے وقت ہے هذا وقت الصلاة یہ نماز کا وقت ہے هذا وقت الصلاة اب مجھے بیاغ جملہ امسا ریپیر کسی جملہ تبلیہ کو لیس کیا ٹھیک نماز کا وقت صبح سے شام تک ہے وقت الصلاة من الصباح الى مسا کیا یہ کپڑا تم لوگوں کا ہے احاز الصوب ایم پچھ بیاغ جو احاز الصوب کیا یہ کپڑا تم لوگوں کا ہے کیا یہ کپڑا تم لوگوں کا ہے کیا یہ کپڑا حازس سو لکم تم لوگوں کا ہے کیا یہ کیا تیری زمین یہاں سے وہاں تک ہے پیچھے پتکین یہ جمعہ دور ہوں دیس آز دور آنے کے لیے اس کا کیا نام ہے ما اسمو اس کا کیا نام ہے ما اسمہو اگر لڑکی آئے تو ما اسمہا اس کا کیا نام ہے چاچی بچے بیاغ جملہ کیا تیرا نام محمود ہے ا اسمو کا محمود کیا یہ بکری کا گوشت ہے احازا لحم الشاتی کیا یہ بکری کا گوشت ہے احازا لحم الشاتی احازا لحم الشاتی کیا یہ بکری کا گوشت ہے یہ کیا یہ دوپہر کا وقت ہے احازا وقت الظہرتی یہ رات کی نماز ہے حازہی صلاة اللیلی یہ کتاب اللہ کی کتاب ہے یہ کتاب اللہ کی کتاب ہے یہ کتاب حازل
किताब किताबुल लाही अच्छा ठीक एम बज लास्ट जुमला ये घर अल्लाह का घर है लास्ट जुमला ये घर अल्लाह का घर है हा जल बाईतु हाजल बाईतु वो ये घर अल्लाह का घर है बाईतुल लाही बाईतुल लाही ये घर अल्लाह का घर है लाजा सर्जो दर्श नंबर नौ पार्ट नंबर तेज कम्प्लीट आज उर्दू से अरबी कर जुमल पेंडिंग रूद तम से पे दौरम तम दौरें आज बे कह इनशा अल्लाह पगह पर्व दर्श नंबर दह अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु।